वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे कुछ बैन अल-अक़वामी अमूर का। ऑब्वियसली आजकल पाकिस्तान ख़ित्ते की बात करें या दुनिया की बात करें, इसी तेज़ी से डेवलपमेंट्स हो रही हैं कि बहुत अहम है कि हम उनको भी पाकिस्तान के हालात के साथ साथ देखते रहें और उनके ऊपर तज्ज़िया लेते रहें। तो एक तरफ तो हम बात करेंगे जो ब्रिक्स का एलामिया सामने आया है, ब्राज़ील, रशिया, भारत, चीन, जनूबी अफ्रीका, इन ममालिक पर जो ये मुश्तमिल ग्रुप है, इस ब्रिक्स, इसका अभी पिछले दिनों में इजलास हुआ और जो इजलास था तो उसके बाद जो एलामिया सामने आया तो उसमें ईरान पर जो हमला हुआ उसके ऊपर उन्होंने शदीद मज़म्मत की है। एलामिया में ये कहा गया कि 13 जून के बाद ईरान पर हमला जो है वो बैन अल-अक़वामी क़वानीन के ख़िलाफ़ है। मगर दिलचस्प बात ये है कि इस बयान में इज़राइल या अमरीका का नाम लिए बग़ैर ये मज़म्मत की गई है। इसके साथ साथ गज़ा में भी जंग बंदी का उन्होंने ज़िक्र किया है। दूसरी तरफ अमरीका के सदर जो हैं डोनाल्ड ट्रंप साहब, उनका बयान भी सामने आया इस सारे मामले पे और वो ऑब्वियसली कुछ ख़ास खुश नहीं थे और उन्होंने ये भी कहा कि जो मुल्क भी ब्रिक्स का या ब्रिक्स की अमरीका मुखालिफ पॉलिसीज़ पर चलेगा तो उसके ऊपर 10% ज़्यादा टैरिफ लगाया जाएगा। उन्होंने ये भी कहा कि आज मुख्तलिफ जो ममालिक हैं उनको टैरिफ से मुतल्लिक जो खतूत हैं वो अरसाल कर दिए जाएंगे और उसके साथ साथ हम ये भी बात करेंगे जो आज मुलाकात होगी सदर डोनाल्ड ट्रंप की इजरायली प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू के साथ। इन सब इशूज़ पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद आदिल नजम साहब, बहुत गहरी नज़र रखते हैं ये बैन अल-अक़वामी अमूर पर। वेलकम टू द शो सर। डॉक्टर साहब, देयर सो मेनी डेवलपमेंट्स, जैसे मैंने कहा कि इतना कुछ हो रहा है बैन अल-अक़वामी अमूर के हवाले से कि इट्स हार्ड टू कीप अप, बट आपके ख़याल में जो अगर हम सिर्फ शुरू करें गुफ्तगू ब्रिक्स के इस मामले से, जो एलामिया सामने आया है, आप इसको कोई अहमियत देंगे इसको या आपके ख़याल में इसके अलावा वो कुछ कह नहीं सकते थे? और जैसे कि जो सारा मामला था या जिस तरह वो सारा कॉन्फ्लिक्ट हुआ तो ये साइडलाइंस पे खड़े होकर देखने वाले ममालिक ही थे। देखिए, अहमियत तो ज़रूर है क्योंकि जब ये बड़े ममालिक कोई बात करते हैं तो अभी तक देखें हमें खामोशी मिलती थी दुनिया से। यूनाइटेड नेशन बेचारी तो कुछ कह सक नहीं रही। मेरे ख्याल में इसमें यूएन का कसूर नहीं है, ममालिक का कसूर है। तो इन्होंने कुछ कहा, उसकी एक अहमियत है। लेकिन ऑन दी अदर हैंड एज यू सेड कि वो और क्या कह सकते थे। लेकिन जो आपने बात की ना कि बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं, तो जब जिस दौर में बहुत सारी चीज़ें होती हैं तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि नॉइज़ को सिग्नल से हम अलग कर लें। तो मेरे ख्याल में ये जो एलामिया की ये जो पहलू हैं ईरान के बारे में या इसराइल के बारे में, ये इन अ वे नॉइज़ हैं, सिग्नल भी हैं लेकिन माइल्ड सिग्नल है। असली सिग्नल का मतलब ये है कि देखें ये ब्रिक्स जो है ये एक इक्तिसादी फोरम है। हालांकि जो इम्पोर्टेंट चीज़ हुई इस मीटिंग में वो जो रशिया के फॉरेन मिनिस्टर की एक तकरीर थी जहां उन्होंने मल्टीलैटरलिज्म के मल्टीपोलर के बारे में कहा और एसेंशली ये कहा कि देखो अब अमेरिका जो है, उन्होंने वो बात कह दी जो आप मैं कई बार कर चुके हैं, अमेरिका इज़ नॉट द सोल सुपर पावर और एक नया सेंटर हो रहा है, एक तरह से उन्होंने अपना असर्ट किया। दैट इज़ मोर इम्पॉर्टेंट। लेकिन ब्रिक्स इन जनरल एक इक्तिसादी ग्रुप है ऑफ जिसको एक वक्त में इमर्जिंग इकॉनमी कहते थे या नई बड़ी पावर। ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना, ऐसे शुरू हुआ था इन चार। अब ब्रिक भी जो है इस तब्दील होती हुई दुनिया में अपना एक नया रोल ढूंढ रहा है। उसी में बात होती है कि क्या पाकिस्तान उसका मुस्तकिल मेंबर बने या ना बने। क्या ब्रिक जो है वो इक्तिसादी पॉलिसी से हट के अब एक सिक्योरिटी फोरम भी बनेगा, क्योंकि ये दुनिया जो है वो इस वक्त सिक्योरिटाइज हो रही है। सो आई थिंक दैट इज द सिग्नल हेयर, नॉट कि उसने एग्जैक्टली ईरान पे क्या कहा, ईरान पे कुछ और नहीं कह सकता था। और इसलिए उसका जो ताल्लुक है वो सर ये हाँ जी, जस्ट टू हाईलाइट कि ब्रिक के एलामिया में जो ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है वो टैरिफ्स के बारे में, कि अभी तक ये जो टैरिफ्स के साथ ट्रंप साहब खिलौने की तरह खेल रहे हैं कि रोज एक सुबह उठ के जो है ना उनके पास एक नया वो आ गया खिलौना, तो उसको कभी इस तरह घुमाते हैं कभी उस तरह घुमाते हैं। हाउ इज द वर्ल्ड एंड द अदर जो हैं इकोनॉमिक पावर्स वो उससे कैसे डील करेंगी? आई थिंक दैट इज द मच मोर इम्पॉर्टेंट सिग्नल ब्रिक्स की तरफ से, जिन्होंने पार्टली ये कहा कि अच्छा यार अमेरिका टैरिफ लगाता रहे, लेकिन हमारी जो पॉलिसी है और हमारा जो डायरेक्शन है वो एक दूसरी तरफ रहेगा।
سر بٹ اگر یہی جو آپ نے بات کی کہ اٹس این اکنامک فورم، بٹ کیا وہ سیکیورٹی فورم بن بھی سکتا ہے یا نہیں، بٹ اس میں جو بھارت کی انکلوژن ہے سر، یہ بھی تو پھر ایک بہت اہم نقطہ ہے، کیونکہ اگر ہم اس طرح دیکھیں تو اگر کوئی بلاک اگر ہم کہیں بن رہا ہے رشیا کا اور چین کا، تو بھارت تو اس کا حصہ نہیں بن سکتا، کیونکہ بھارت کی تو اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ الائنمنٹ بہت قریب ہے ٹو امریکہ اینڈ دا ویسٹ. آپ نے درست کہا، اسی لیے برکس عموماً جو ہے وہ دور رہتا ہے اور وہ سیکیورٹی کی باتیں نہیں کرتا. دیکھیں نا، بھارت کا حصہ ہونا جو ہے سچی بات ہے، ہمیں ایز پاکستانیز ہمارے ویو ہوں گے، لیکن بھارت کا نام تو برک کے نام کے اندر ہے نا، جو آئی ہے BRIC میں، وہ تو ہے ہی انڈیا. تو یہ دیٹ از واٹ آئی ایم سیئنگ کہ برک ہیز ہسٹوریکلی اور میرے خیال میں ابھی بھی کنسیپچولی سین اٹ سیلف کہ یار ہم وہ طاقتیں ہیں. بیسکلی یہ بنا تھا کہ دیکھیں جو G7 بنا تھا وہ اپنے وقت کی بڑی اکنامک طاقتیں تھیں. اب جب نئی طاقتیں ابھرنے شروع ہوئیں، انہوں نے کہا یار ہم کدھر ہیں. تو ایک جب یہ لفظ آیا، گولڈمن سیکس نے ایجاد کیا لفظ برک، تو انہوں نے کہا یار ہم ملنا شروع کر دیتے ہیں. سو دیٹ از وائی اٹ ریمینز این اکنامک تھنگ. میرے خیال میں جو بلاک بازی ہے آپ دیکھ رہے صحیح. ہیں کہ وہ ہر جگہ ہو رہی ہے. سڈنلی ایک بہت پیس بڑھ گئی ہے. وہ SCO میں ہو رہی ہے، وہ سینٹرل ایشیا میں ہو رہی ہے، وہ کوڈ میں ہو رہی ہے. تو اس وقت جو دنیا کا جو تذبذب ہے اس کی ایک چیز یہ ہے کہ لوگ سوچ رہے ہیں کہ یار نیا بلاک بنے گا کیا. آئی ڈونٹ تھنک کہ ہر میٹنگ جو ہے وہ اس کو بلاک تصور کیا جانا چاہیے. اینڈ آئی ڈو ناٹ تھنک کہ برک جو ہے فار دا ریزنز یو مینشن ایگزیکٹلی اسی وجہ سے جی. کہ وہ جو ہے وہ ایک نیا پولیٹیکل بلاک ہے. وہ بلاک ہے ان بڑی اکانومیز کا جو G7 میں موجود نہیں. بالکل ٹھیک سر. اچھا سر، آبویسلی کیونکہ ہم بات کر رہے ہیں بین الاقوامی امور پہ، تو ایران کے ساتھ بھی کچھ گفتگو چل رہی ہے. پھر اسرائیل کے پرائم منسٹر جو ہیں وہ آج صدر ٹرمپ سے ملیں گے. غزہ میں بھی ایک سیز فائر کی بات ہو رہی ہے. Are we going to see some major changes in the Middle East؟ آپ کے خیال میں کوئی تبدیلی بڑی آ رہی ہے؟ کوئی امن ہم دیکھ سکتے ہیں؟ کوئی امید ہے؟ جب تک آپ نے کہا نا کہ تبدیلی آ رہی ہے تو مائی سینس واز کہ ہاں تبدیلی تو کوئی آنی ہے، مجھے کوئی اندازہ نہیں ہے کیا آنی ہے. جب آپ نے کہا کہ امن دیکھ سکتے ہیں، آئی وش وہ سر میں نے اسی لیے جان کے آئی پٹ دیٹ ان بیکاز آبویسلی ہم صرف تبدیلی نہیں دیکھنا چاہ رہے، ہم چاہتے ہیں کہ وہ ایک اچھی تبدیلی ہو. لیکن دیکھیں، ہاں ہم سب کی دعا یہ ہے، لیکن اینڈ آئی وش کہ میرا جواب غلط ہے، وہ ثابت ہو، لیکن اس وقت تو نہیں نظر آتا. دیکھیں اس وقت تو جو ہے وہ نیتن یک بلڈوزر کی طرح جو ہیں وہ ہی از آن اے موو. میرے خیال میں آج جو دیکھیں گے وہ سوال یہ ہے کہ ہم کیا وائٹ ہاؤس میں نئے تھیٹرکس دیکھتے ہیں. لیکن نا وہ نیا ایک تھیٹر بھی تو کھل گیا نا کہ وائٹ ہاؤس میں ٹرمپ اور ایک کسی دوسرے ملک کے صدر بیٹھے ہوتے ہیں، اس میں سے کیا نکلے گا. وہ کبھی زیلنسکی جیسا نکلتا ہے، کبھی ساؤتھ افریقہ کے پرائم منسٹر جیسا نکلتا ہے. تو اینی تھنگ کین ہیپن آن دیٹ ٹو. اینڈ آئی تھنک کہ وہ دیٹ از مور امپورٹنٹ. ٹرمپ صاحب کی یقیناً کوشش ہوگی کہ کسی طرح وہ ٹوٹا پجا ہو، چاہے وہ کسی قسم کی سیز فائر کی طرف اشارہ کریں، بیکاز ہی ول سی دیٹ از اے پرسنل وکٹری. کیونکہ ان کا جو اس وقت ہابی ہارس ہے وہ یہ ہے کہ میں جو ہے نا امن لیا. لیکن ڈو یو تھنک کہ دیٹ ول برنگ لانگ ٹرم پیس آئیدر مڈل ایسٹ میں اور گریٹر مڈل ایسٹ ایران بشمول؟ آئی ڈو ناٹ تھنک. میں اگر ایک جملے کی مجھے اجازت دیں، آئی بین ریپیٹنگ دس، میرے خیال میں نیتن یاہو صاحب کی کیلکولس بڑی سمپل ہے اس وقت. ہی تھنکس کہ یہ ان کا آخری بہترین چانس ہے. دس از ہز بیسٹ لاسٹ چانس. تو سر آپ کے خیال میں، معاف کریے گا آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، کہ ابراہیم اکارڈز کی جو اس کا ذکر ہو رہا ہے کہ بہت اس پہ کام تیزی سے ہوگا، وہ بڑھانا چاہتے ہیں، یو ڈونٹ تھنک از دیٹ پاسبل ان دا کمنگ ڈیز، ان دا نیئر فیوچر؟ دیکھیں نا، پاسبل کی ڈیفینیشن بڑھ گئی ہے تو اب تو کچھ بھی پاسبل ہو سکتا ہے. کیا وہ پروبیبل بھی ہو سکتا ہے، لیکن کیا وہ مستحکم ابراہیم اکارڈز ہوں گے؟ آئی ڈو ناٹ تھنک سو. اس وقت ابراہیم اکارڈ کو پش کرنے والا صرف ایک شخص ہے، اور وہ بڑا امپورٹنٹ شخص ہے جس کا نام ڈونلڈ ٹرمپ ہے. رائٹ، بیکاز ان ہز پرسنل انٹرسٹ ایز اپوز ٹو صرف امریکہ کے انٹرسٹ، وہ ایک اہم چیز ہے. سو وہ اسے پش کریں گے.
وہ ہمارے جیسے ملکوں کو بھی پش کریں گے، لیکن جب تک سعودی عربیہ پش نہیں ہوتا تو اور کچھ نہیں ہوتا. لیکن آئی ڈو ناٹ سی مجھے لاجک نہیں سمجھ آتی کہ جب تک غزہ کا وہ حال ہے جو آج ہے، یا ویسٹ بینک کا، ہم ویسٹ بینک کو بھول جاتے ہیں کہ وہاں جو چیزیں ہو رہی ہیں، آئی کین ناٹ سی کہ اس میں جو ہے ایون جو دوسرے عرب ممالک ہیں وہ اس میں جمپ کریں گے. دیکھیں جو ابراہیم اکارڈ میں جمپ کر کے تسلیم کر بھی چکے ہیں وہ بھی اب کولڈ ہو گئے. سو یس دیر از اے صحیح. پش، اینڈ پش کہیں جا سکتی ہے، لیکن ایز اے پاتھ ٹو پیس آئی ایم ناٹ ایٹ آل آپٹیمسٹک. بہت بہت شکریہ سر، ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹی سی بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے کراچی کی، اور جو وہاں کچھ دن پہلے ایک عمارت جو تھی وہ گری.